अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मई 2025 की 19 तारीख है, पीर का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने अपनी हिकमत अमली से तमाम की तमाम बाजी का पासा पलट दिया है। आज बड़ा हैपनिंग डे है, बहुत इंपॉर्टेंट दिन है और इस हुकूमत के खिलाफ, मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के खिलाफ एक नई हिकमत अमली तैयार कर ली गई है। वो हिकमत अमली क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है, थोड़ा सा इसका ग्लिम्प्स दिया गया है जो इस बात का आकाश है कि हुकूमत के दिन उमूमी या मुबैना तौर के ऊपर गिने जा चुके हैं। इसकी तफसीलात क्या रहेंगी आगे चलकर शेयर करूंगा। आज मखसूस नशिस्तों के केस के ऊपर समाअत हुई है। एक्सपेक्ट यही किया जा रहा था कि बेंच शायद टूट जाएगा, लेकिन बेंच नहीं टूटा। उसके अंदर से क्या निकला है, डिटेल्ड हेयरिंग है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। हामिद मीर साहब ने एक बड़ा क्लेम किया है, वो ये कि इंडो पाक क्राइसिस के अंदर भारत की तरफ से जो पाकिस्तान के अंदर दरअंदाजी हुई है, मिसाइल दागे गए, ड्रोन अटैक्स हुए, उसमें इजरायली अजहान शामिल थे। यानी उस इंडियन जारहियत को डिजाइन करने में इजराइल का हाथ भी था। यह हामिद मीर साहब का बड़ा दावा है। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा एशिया कप के अंदर भारत शायद शिरकत ना करे, इंडियन मीडिया इसके ऊपर वावेला कर रहा है, उसकी डिटेल्स भी मैंने शेयर करनी है। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। पहले आपसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक इन माई हार्ट एंड इन माई माइंड को मद्देनजर रखते हुए एहतजाज जरूर रिकॉर्ड फरमा दीजिएगा। और एहतजाज मैं प्रोटोकॉल के साथ कर देता हूँ। अभी थोड़ा मैंने रोक लिया है, बाकी आपने कर देना, सुर के साथ कर दीजिएगा, बहुत जरूरी है। तो टॉप स्टोरी ऑफ द डे, कैदी नंबर 804 ने बाजी पलट दी है। बाजी कैसी पलटी है उसकी डिटेल शेयर करता हूं। वजीर आजम और स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद की तैयारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कर ली है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह तैयारी पाक भारत जंग से पहले ही कर ली थी। इसको अमली जामा पहना दिया जाना था, लेकिन उसको रोक लिया गया क्योंकि कशीदगी बढ़ गई। आज अब से थोड़ी देर पहले साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब ने मीडिया से बातचीत की है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म और स्पीकर के खिलाफ, यानी स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक और फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ अदम एतमाद की तैयारी कर ली गई है। यह तैयारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कर ली है। यह बाजी या पासा पलटने वाली बात है, इंतहाई अहम डेवलपमेंट है। इससे आप और हम नजरें नहीं चुरा सकते हैं। फिर आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है, उसकी डिटेल मैं शेयर करना चाहूंगा। आज मखसूस नशिस्तों के केस की समाअत थी। पॉइंट टू पॉइंट आपके सामने रखता हूं। पीटीआई को मखसूस नशिस्तें देने वाले फैसले के खिलाफ नजरसानी केस की समाअत आज हुई। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने केस में 3 मुतफरिक दरख्वास्तें दायर की हैं, जिसमें बेंच पर एतराज, केस की समाअत 26वीं आईनी तरमीम केस के फैसले तक मौखर करने और केस को बराह रास्त दिखाने की इस्तदा कर रखी गई थी। फिर जस्टिस अमीनुद्दीन ने इसमें कहा कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की 3 मुतफरिक दरख्वास्तें अभी हमारे तक नहीं पहुंची हैं। अपने एओआर से पूछें, जब तक दरख्वास्तों पर नंबर नहीं लगता मैं नहीं सुन सकता। मेरे पास इस रिकॉर्ड के अंदर चीजें हैं, मैं पहले इस दरख्वास्त पर दलाइल देना चाहता हूं, यह हामिद खान साहब ने कहा। फिर जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा, आप जानते हैं अदालती सिस्टम जब तक दरख्वास्तों का प्रोसेस नहीं होता तो कैसे सुन सकते हैं। और यूं 26वीं आईनी तरमीम के बाद 13 रुकनी बेंच के खिलाफ नजरसानी 8 और 9 रुकनी बेंच भी कर सकता है, यह जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ने कहा। थोड़ी देर पहले मखदूम अली खान साहब रोस्ट्रम पर आए, उन्होंने दलाइल दिए और दलाइल के अंदर उनके जो बयानात थे वो बड़े इंपॉर्टेंट है, पॉइंटर्स बड़े इंपॉर्टेंट है, गौर से सुनने आपने। वो कहते हैं, मखसूस नशिस्तों के केस में मुतासरा ख्वातीन का मैं वकील हूं, एक मुतफरिक दरख्वास्त दायर की है, आपकी दरख्वास्त को नंबर लगा दिया जाएगा, जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा। फिर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील फैसल सिद्दीकी भी रोस्ट्रम पर आए और वकील फैसल सिद्दीकी ने बेंच पर एतराजात के हवाले से दलाइल देना शुरू किए। अभी फैसल सिद्दीकी दलाइल दे रहे थे, उसके बीच में कुछ मजीद गुफ्तगू हुई, वो आगे चलकर बताता हूं। फैसल सिद्दीकी ने कहा, मेरे लिए तमाम जजेस काबिल एहतराम है, मेरा बेंच के किसी मेंबर के वकार पर कोई सवाल नहीं है। मेरे 11 रुकनी बेंच की तश्कील पर आईनी और कानूनी एतराज है, जो कि कोई भी लगा सकता है। बेंच से अलग होने वाले 2 जजेस की ख्वाहिश पर 11 रुकनी तश्कील दिया गया, ये आईनी बेंच के सरबराह ने बोला।
پھر جسٹس امین خان وکیل فیصل صدیقی کے بینچ پر اعتراض کے بعد کہتے ہیں میں واضح کر دوں کہ دونوں ججز خود بینچ سے علیحدگی اختیار کی، 2 ممبران کی خواہش پر 11 رکنی بینچ تشکیل دیا گیا، یعنی اس میں بینچ نہیں ٹوٹا، خود ہی الگ ہو گئے وہ 2 ججز۔ تو فیصل صدیقی نے کہا کہ نظر ثانی کے لیے ججز تعداد کا ایک جیسا ہونا ضروری ہے، یہاں 13 رکنی بینچ تھا، 2 خود علیحدہ ہو گئے، اس میں باقیوں کا کوئی قصور نہیں ہے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے بولا جب 2 ججز بینچ سے الگ ہو گئے آپ کیوں قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ آپ مسرت ہلالی نے پھر بولا 2 ممبران نے نوٹس نہ دینے کا فیصلہ خود کیا، آپ کیوں قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ ججز اپنے اعتراض کے بعد پیچھے کیا رہ جاتا ہے وہ خود جواب دیں۔ 2 ججز اپنا فیصلہ دے چکے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے ان کی بات ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر بولے وہ دونوں ججز اب بیٹھ کر کیا کریں گے، دونوں ججز اپنا فیصلہ دے چکے ہیں۔ تو اس طرح یہ مخصوص نشستوں کے کیس کی سماعت کے اندر بینچ ٹوٹنا جو تھا وہ ایکسپیکٹڈ تھا لیکن ٹوٹا نہیں۔ یہ ڈیٹیلز تھیں وہ میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ آج جو ہے صنم جاوید کی گزشتہ 4 روز سے، صنم جاوید خان کی گزشتہ 4 روز سے ریکارڈ نہ ہونے کے باعث ضمانت کی درخواست پر ضمانت نہیں ہو پا رہی۔ آج سماعت ہے مگر ابھی تک اس کیس میں پیش ہی نہیں کیا گیا، نئے مقدمے میں گرفتاری کی تیاری کی جا رہی ہے، مقدمہ تلاش کیا جا رہا ہے، یہ مختلف دوستوں نے ٹویٹس کر رکھے ہیں۔ اچھا یہ پی ٹی آئی کے مخصوص نشستوں کا معاملہ تھا، اب ذرا آگے چل لیتے ہیں، کچھ اور چیزیں شامل کر لیتے ہیں۔ جناب یہ عدالتی حکم کے باوجود عمران خان سے ملاقات نہ کروانے پر علی امین گنڈا پور کی توہین عدالت درخواست پر جیل حکام سے جواب طلب کر لیا گیا۔ ہم نے کوارڈینیٹر کے ذریعے ملاقات کا کہا تھا، آپ ستمبر اور اکتوبر 2024 کی بات کر رہے ہیں، اب 2025 ہے، آپ چاہتے ہیں ہم کوارڈینیٹر کے خلاف کارروائی کریں، اسے پکڑیں، ہم ریکارڈ منگوا لیں گے، اگر کچھ غلط بیانی ثابت ہوئی تو آپ کو جرمانہ عائد کریں گے۔ یہ جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب کی گفتگو تھی۔ اچھا جی اب انڈو پاک کشیدگی کے حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں۔ حامد میر صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ ہے، آج انہوں نے بڑا کھل کر بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مصدقہ اطلاعات کے مطابق پاکستان کے خلاف بھارت کی جنگی منصوبہ بندی اسرائیلی ماہرین میں اس میں اہم کردار ادا کیا اور وہ خود بھارت میں موجود رہے۔ پاکستان کے کئی اہم دفاعی ماہرین کا خیال ہے کہ حالیہ جنگ میں پاکستان کا اصل مقابلہ بھارت سے نہیں بلکہ اسرائیل کے جنگی دماغوں سے تھا، یعنی یہ اٹ از ویری امپورٹنٹ اف اٹ از سو۔ تو پاک بھارت کشیدگی میں بھارت کا ایشیا کپ سے دستبردار ہونے کا فیصلہ ہے جی۔ بھارتی میڈیا ایشیا کپ اس سال پاکستان میں ہونا ہے تو بھارتی میڈیا اس کے اوپر مزید بات چیت کر رہا ہے۔ کچھ وائرل بیانات میں شامل کرتا ہوں، جیسے انصار عباسی صاحب فرماتے ہیں تحریک انصاف کو اب تک کسی رعایت یا ڈیل کی پیشکش نہیں کی گئی اور نہ ہی کوئی باضابطہ طور پر مذاکرات شروع ہوئے ہیں۔ عمران خان اور ان کے قریبی ساتھیوں کا اصرار ہے کہ کسی بھی طرح کی پیش رفت میڈیا کی چکا چوند سے دور ہونا چاہیے، اور بات بھی بالکل درست ہے۔ ایک اور وائرل بیان اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت زیادہ لگتی ہے، انتہائی معذرت اور زیادہ لگتی ہے، سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ حنیف عباسی صاحب کا بیان ہے، وائرل بیان، اور حضرات اور تھیوے اور کہتے ہیں انڈیا نے حملہ کیا تو میں گھر میں سویا ہوا تھا، میری بیٹی نے آ کر مجھے جگایا کہ انڈیا نے حملہ کر دیا ہے، میں نے اپنی بیٹی کو کہا کہ تربوز کاٹ کر لاؤ۔ میرا کانفیڈنس لیول دیکھیں، ایک جو فارم 47 کا وزیر اعظم، اس کا کانفیڈنس یہ ہے کہ ہی واز سوئمنگ، ہی واز ان دا سوئمنگ پول، اور اس کے وزیر کا کانفیڈنس لیول ہے کہ بیٹا تربوز کاٹ کر لاؤ۔ یہ تربوز تو کتے سی، تربوز تو اتنے نہیں سیگا، وہ تو لندن سی، وہ برابر سی اتنے لاہور دے آس پاس کسی علاقے سی۔ معذرت یار، مطلب چیک کریں، جنگ لگی پڑی ہے بھائی ادھر۔ اچھا جی کچھ اور وائرل بیانات میں شیئر کرتا ہوں، جیسے علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں ہم تب یقین کریں گے جب کوئی افسر عمران خان کو جنگ پر بریفنگ دے گا، جب ادارہ خود اس بات کی تصدیق کرے گا۔ اچھا جی ایک اور اہم سٹوری ہے، یہ بیان نہیں ہے سٹوری ہے۔ اسلام آباد میں بارش محسن نقوی کے ذریعے 3 ماہ قبل 3.6 ارب یعنی 3.5 ارب روپے کی لاگت سے رجب طیب اردوان ایونیو پر بنائے گئے پل کا حصہ بیٹھ گیا۔ اس سینٹورس سے تھوڑا پہلے آتا ہے، بہت امپورٹنٹ انڈر برج اور اوور ہیڈ برج بنا۔ جب بنا ہوا تھا اس کے فوراً بعد ہی جس ایریے سے آپ اس کی طرف آتے ہیں، پی ایف ہاسپٹل کی طرف آتے ہیں، اس برج کا حصہ آلریڈی بیٹھا ہوا تھا۔ ایک دن تقریباً کوئی ہم 3-1 مہینے پہلے وہاں پر ہم گئے، تو جب یہ بنا تھا تازہ تو میں نے اپنے دوست کو دکھایا کہ یہ بہت بڑا مطلب ڈپ ہے اس کے اندر، یہ کیا ہے؟ کہتے ہیں بیٹھ گیا، تو بارش ہوئی تو اور بیٹھ گیا۔ تو نئی سڑک پر 3 ماہ میں بننے والا یہ دوسرا گڑھا ہے، کچھ صحافیوں نے آلریڈی کہہ دیا ہے یہ سب بارش میں پہلے ہی بیٹھ گیا تھا۔ صرف وہی نہیں، ایران ایونیو کے اوپر آپ آتے ہیں، جیسے یہ بنا پہلی بارش میں ہی 2 جگہ بڑے گڑھے پڑ گئے تھے۔ تو جو بناتے ہیں کیا فیزیبلٹی نہیں دیکھتے، یا جو بناتے ہیں کیا وہ کرپٹ ہیں؟ یہ سوال ان سے کیا جانا چاہیے۔
اور پاکستان مسلم لیگ نواز کے گروپس کے اندر بھی اب لڑائیاں شروع ہو گئی ہیں، سب کے سب صحافی گروپ چھوڑ گئے ہیں. یہ ایک اور سیکنڈ ڈیبیٹ ہے جو میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہ رہا تھا. اس کے علاوہ جو ہے میں تھوڑی دیر پہلے دیکھ رہا تھا، یہ مرید فاروق صاحب کامنٹ کرتے ہیں کہ سیٹھی صاحب کی چڑیا نے جو انہیں بتایا اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، عمران خان سے فوج کا کوئی نمائندہ نہیں ملا اور نہ ہی سوشل میڈیا کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی مدد مانگی ہے. اور باقی زبیر علی خان نے بھی ان کے مطابق غلط خبر دی ہے. تو میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی جان، آپ یہ باتیں کرتے ہو یار، کوئی اپنا کوئی مطلب کوئی عہدہ شہدہ سمجھ لیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار، کیسے کر لیتے ہو یار. بہرحال پی ٹی آئی کی جو اسٹریٹجی ہے وہ لیتھل ہو سکتی ہے اگر عدم اعتماد آتی ہے اور اگر اتنا کانفیڈنس ہے تو. اگلے بلاگ تک دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.